मसीह यस्सु के कादर और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, हम मत्ती रसूल की इंजील के सिलसिलावार पैगामात सीख रहे हैं और हम गौर कर रहे थे मत्ती की इंजील उसका चौथा बाब और उसकी पहली 11 आयत पर, जिसमें यीशु मसीह शैतान अबलीस से आजमाया जाता है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने उसके 2 नकात पर गौर किया था। आज इस पैगाम के बकिया हिस्सा में से हम देखेंगे। आज का जो हमारा नुक्ता है वो है दूसरी आजमाइश, रूहानी तकब्बर। दूसरी आजमाइश, रूहानी तकब्बर। मत्ती की इंजील उसके चौथे बाब की 5वीं आयत से 7वीं आयत मुबारका में लिखा है, तब अबलीस उसे मुकद्दस शहर में ले गया और हैकल के कंगरे पर खड़ा करके उससे कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तई नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है कि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा और वो तुझे हाथों पर उठा लेंगे, ऐसा ना हो कि तेरे पांव को पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने उससे कहा, यह भी लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदा हमें बरकत बख्शे। कलाम के इस हिस्सा में मेरे अजीजों, हम पहली बात सीखेंगे, शैतान कलाम मुकद्दस का गलत इस्तेमाल करता है। वो ज़बूर 91 का हवाला देता है, मगर सियाको सबात से हटकर वो आयात छोड़ देता है और मतलब को गलत अंदाज में पेश करता है। आज भी मेरे अजीजों ऐसा होता है, लोग अपने मतलब के लिए कलामे मुकद्दस का गलत इस्तेमाल करते हैं। बाइबल का हर हवाला जो लोग पेश करते हैं खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं होता। खुदा के कलाम के हवाला जात को इस्तेमाल के लिए समझदारी की जरूरत होती है, खुदा के डर और खुदा के खौफ की जरूरत होती है। मेरे अजीजों, हमने जरूर ये जानना है कि कहीं कलाम का गलत इस्तेमाल तो नहीं हो रहा और खुद भी इस गलती से बचना है। दूसरी बात जो हम यहां सीखते हैं वो है यीशु भी कलामे मुकद्दस से जवाब देता है। यीशु भी कलामे मुकद्दस से जवाब देता है, यानी कलामे मुकद्दस का इस्तेमाल करता है। इस्तिस्ना की किताब उसके 6 बाब की 16वीं आयत मुकद्दसा में लिखा है, तुम खुदावंद अपने खुदा को मत आजमाना जैसा तुमने उसे मसा में आजमाया था। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदा में बरकत बख्शे। मेरे अजीजों, खुदा से निशानियां या सबूत मांगकर आजमाना रूहानी गरूर की अलामत है और हमें इस गरूर और तकब्बर से बचने की जरूरत है। एक मिसाल के जरिए देखते हैं कि किस तरह लोग अपने खुदा की आजमाइश करते हैं। एक आदमी चट्टान के किनारे खड़ा होकर कहता है, अगर मैं यहां से कूदा तो खुदा मुझे बचा लेगा। ये ईमान नहीं बल्कि हमाकत है मेरे अजीजों।
ایمان خدا کے کلام پر بھروسہ کرتا ہے، اپنی مانگوں پر نہیں۔ اس سلسلے میں چوتھا جو نقطہ ہے وہ ہے تیسری آزمائش، طاقت اور جلال، طاقت اور شان و شوکت، اور اس کا ذکر ہمیں متی کی انجیل اس کے چوتھے باب کی 8ویں آیت سے 10ویں آیات تک ملتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، پھر ابلیس اسے ایک بہت اونچے پہاڑ پر لے گیا اور دنیا کی سب سلطنتیں اور ان کی شان و شوکت اسے دکھائی، اور اس سے کہا، اگر تو جھک کر مجھے سجدہ کرے تو یہ سب کچھ تجھے دے دوں گا۔ یسوع نے اس سے کہا، اے شیطان دور ہو، کیونکہ لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر، صرف اسی کی عبادت کر۔ میرے عزیزو، اس نقطے کے تحت جو پہلی بات ہم دیکھتے ہیں وہ ہے جلال، شان و شوکت تک کا آسان راستہ۔ ہر کوئی شارٹ کٹ چاہتا ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی اس دنیا میں شان و شوکت ہو۔ شیطان یسوع کو صلیب کے بغیر تاج دینے کی پیشکش کرتا ہے۔ وہ چیزیں پیش کرتا ہے جو دراصل اس کی ملکیت نہیں، جن کا مالک خدا ہے جو وقت پر سرفراز کرتا ہے۔ زبور 2 اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، مجھ سے مانگ اور میں قوموں کو تیری میراث کے لیے اور زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے تجھے بخشوں گا۔ ہمیں جو کچھ چاہیے ہمیں خدا سے مانگنا چاہیے، شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈنا چاہیے۔ دوسری بات جو ہم یہاں دیکھتے ہیں، یسوع کا انکار، یسوع کا انکار۔ استثناء کی کتاب اور اس کے 6 باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، تو خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا اور اسی کی عبادت کرنا اور اسی کے نام کی قسم کھانا۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے خدا ہمیں برکت بخشے۔ میرے عزیزو، یسوع ہر چیز سے پہلے اپنے باپ کے وفادار ہیں، اپنے باپ کے تابع دار ہیں۔ انہوں نے اپنے باپ کی فرما برداری کی۔ میرے عزیزو، شیطان آج بھی سرگوشی کرتا ہے، شیطان آج بھی سرگوشیاں کرتا ہے۔ آسان راستہ اختیار کرو، تھوڑا سمجھوتا کر لو، لیکن خدا کا راستہ چاہے کٹھن ہو ابدی فتح کی طرف لے جاتا ہے۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو شیطان کی سرگوشیوں پر کان دھرتے ہیں، آسان راستہ تلاش کر لیتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں اور ابلیس کے آگے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں۔ لیکن وفادار ایماندار خدا پر بھروسہ کرتے ہیں، جو وقت پر سرفراز کرتا ہے، جو وقت پر شان و شوکت مہیا کرتا ہے، قدرت عطا کرتا ہے۔ ہمیں حلیمی اور فروتنی کی ضرورت ہے۔ متی کی انجیل اس کے 16ویں باب کی 26ویں آیت میں لکھا ہے، اور اگر آدمی ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ ہوگا؟ یا آدمی اپنی جان کے بدلے کیا دے گا؟ میرے عزیزو، اگر ساری دنیا کی دن دولت، ساری دنیا کی شان و شوکت ہمیں مل جائے اور ہم جہنم میں جائیں تو اس ساری شان و شوکت کا، اس ساری دن دولت کا کیا فائدہ، جو نہ ہمیں بچا سکے اور نہ ہمارے خاندانوں کو، نہ ہمیں بچا سکے اور نہ ہمارے پیاروں کو
جن کے لیے دن رات ہم محنت کرتے ہیں۔ خدا ہمیں ان آزمائشوں میں اپنے خدا کی تابعداری اور فرما برداری کرنے کا گہرا فضل بخشے۔ باقاعدگی سے اور شوق کے ساتھ ان ویڈیوز کو دیکھنے کا آپ کا بہت شکریہ۔ اگر کسی نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے چینل سبسکرائب کریں تاکہ اگلی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ چینل کو لائک کریں اور اس کو دوسروں تک بھی شیئر کریں۔ بہت بہت شکریہ۔